آل خلیفہ کے سیکورٹی ایئرلائن کے مظلوم اور نیت مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے ایک بار پھر آنسو گیس کے گولے داغے اور پیلٹ گنوں سے فائرنگ کی۔ منامہ پوسٹ کی رپورٹ کے مطابق آل خلیفہ کے سیکورٹی اہلکاروں نے بحرین کے علاقوں ابو صیبہ اور شاہخورہ میں پرامن احتجاجی مظاہرین پر آنسو گیس کے گولے داغے اور پیلٹ گنوں سے ان پر فائرنگ کی۔ آل خلیفہ کے اہلکاروں نے اسی طرح سترہ کے علاقے میں مظاہرین کے خلاف پیلٹ گنوں کا استعمال کیا۔ سترہ میں ہونے والے مظاہروں کے دوران مظاہرین نے آل خلیفہ حکومت کے خلاف نعرے لگائے۔ مظاہرین نے ایسے پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے کہ جن پر انقلابی نعرے درج تھے۔ اس کے علاوہ شہدا کی تصاویر بھی بنی ہوئی تھیں۔ مظاہرین نے آل خلیفہ حکومت کے خلاف اپنی جد و جہد جاری رکھنے پر بھی تاکید کی۔ قابل ذکر ہے کہ بحرین میں 14 فروری 2011 سے آمریت کے خلاف تحریک جاری ہے اور اس ملک کے عوام شاہی حکومت کے خاتمے اور جمہوریت کے قیام کا مطالبہ کر رہے ہیں۔